ناظرین صدارت کے عہدے پہ کون فائز ہوگا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا لیکن پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان نے ایک بار پھر خواب دیکھ لیا میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے مشترکہ صدارت امیدوار اعتزاز احسن ہی ہوں گے مولانا فضل الرحمان کو رات میں خواب آ جائے گا اور وہ ہمارے حق میں دستبردار ہو جائیں گے مچ جیل اڈیالہ جیل سمیت سارے جیلوں کی صفائی ہو چکی ہے پی ٹی آئی نون لیگ اور جی ڈی اے کے والے جیل کی ہوا کھائیں گے جیلوں میں گرمی بھی ہوگی سردی بھی ہوگی اور انچارج میں ہوں گا اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں صدارت کی کرسی پہ کون بیٹھے گا یہ بتاتے چلیں آپ کو پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان نے پھر خواب دیکھ لیا چودھری اعتزاز ہے وہ بھی ہمارے ساتھ پرانا پارٹی کا اور صاحب کے ٹائم میں ہے میرے خیال میں مولانا صاحب کو کہیں نہ کہیں رات خواب آ جائے گا وہ ہمارے حق میں بیٹھ جائے گا اور اعتزازی امیدوار ہوگا سر یہ اس میں یہ نہیں سمجھا جائے کہ پیپلز پارٹی کے لیے تو ویسے بھی عطاب ہوتے ہیں لیکن نواز بھی ہوگی عمران کی پارٹی بھی ہوگی اور دوسرے پارٹی وہ جو چھوٹی چھوٹی پارٹی جی ڈی اے نا سب سے زیادہ جی ڈی اے بھی اندر ہوگی اور وہ بھی نال ہوں گے تو اس طرح کا ایسی بات نہیں ہے غلط فہمی میں ان کو نہیں آنا چاہیے جیلوں کو صفائی ان کے لیے بھی ہو رہی ہے وہ کبھی نہیں گئے ہم تو جاتے رہتے ہیں ان کو ایک مرتبہ جائیں گے اور جب میں جیل کا انچارج ہوں گا تو پھر آشن نشن ہوگا اور اب بات کریں گے وزیر اعظم